अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं अर्ज़ु काज़मी और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। हमें जी आज जॉइन किया है सलमान रशीद साहब ने लाहौर से, और जो कि ऑथर हैं और 14 बुक्स उन्होंने लिखी हैं। वैसे मेरा तो मैं आर्टिकल भी लिखती हूँ ना, तो मेरा एक आर्टिकल में मेरा जितना माइंड है वो सारा ख़त्म हो जाता है। तो आई एम वेरी इम्प्रेस्ड कि जो लोग बुक्स लिखते हैं और वो भी इतनी सारी बुक्स लिखते हैं। आई विश कि कभी मैं भी लिख पाऊँ। सबसे पहले बहुत शुक्रिया सर आपके टाइम का, क्या आज आपने ज्वाइन किया है, बहुत शुक्रिया। आपकी आपकी मेहरबानी आरज़ू। नहीं नहीं सर, मेहरबानी की कोई बात नहीं, लेकिन हम आपसे यकीनन बहुत कुछ सीखते हैं। आपके जो बाकी इंटरव्यूज और वीडियो क्लिप्स वगैरह भी मैं देखती रहती हूँ, सोशल मीडिया पे काफ़ी वायरल होते हैं। तो हमने सोचा हम भी थोड़ा सर आपसे सीखने की कोशिश करें। पाकिस्तान के बारे में सर क्या कहेंगे आप कि हमारी हिस्ट्री क्या है, हम हिस्ट्री क्या पढ़ा रहे हैं, स्टूडेंट्स को क्या सिखा रहे हैं, इवन मेरी जनरेशन को भी, हमारे बाद वाली जनरेशन को भी क्या कुछ सही मालूम है कि हम लोग कौन है? नहीं, वो हमने तो ये अपने के अजीज साहब थे, बेचारे फौत हो गए 90s में ही। उन्होंने एक किताब लिखी थी, द मर्डर ऑफ हिस्ट्री, बहुत साल पहले। तो ये तो वो बात कर गए थे पहले ही कि हमने यहाँ पे हिस्ट्री पढ़ाने का जो एक तरीका था, वो मैं उनकी अब बात नहीं कर रहा, मैं अपनी बात कर रहा हूँ। वो पहले उन्होंने जो किताब लिखी वो बड़ी कमाल की किताब है, लेकिन हमने वो चूंकि एक आइडियोलॉजिकल मुल्क था ना, तो वो फिर हमें हिस्ट्री भी क्रिएट करने की ज़रूरत थी। तो अब हमने फिर ऊट पटांग किस्म की टर्मिनोलॉजीज और ऊट पटांग किस्म की बातें ईजाद कर ली। पता नहीं वो क्योंकि वो सूट हमें फिर वही करता था, हमारी आइडियोलॉजी को रीइंफोर्स करता था। तो फिर कि वो जी जब मोहम्मद बिन कासिम आया तो पाकिस्तान बन गया था, और हम सारे के सारे अरब से आए हुए हैं वगैरह वाली जो दास्तान है, वो पता नहीं मोहम्मद बिन कासिम या शेर चीतों से लड़ते लड़ते एकदम फिर क्या हुआ मुझे समझ नहीं आई। लेकिन सर ये बात क्यों शुरू हुई आखिर? ये इस तरह के झूठ क्यों बोले गए पब्लिक से या स्टूडेंट्स के ये साथ स्पेशली? हाँ, ये चूंकि वो आइडियोलॉजिकल रियासत बनानी थी ना, वरना और वो हमें ये भी बताना था कि हम फर्क हैं बाकी ये जो सब कॉन्टिनेंट के लोग हैं उनसे। तो हमें फिर ये सारी बातें बता के हमें फर्क अलहदा किया गया ना। अगर हम ये ना होती तो फिर तो कुछ साल में लोगों ने कहना शुरू कर देना था कि जी पाकिस्तान फिर क्यों बनाया। वो तो सर आज भी लोग सवाल कर रहे हैं कि पाकिस्तान क्यों बनाया। मैं तो नहीं करता वैसे लेकिन लोग कर रहे हैं वहाँ पे भी। ख़ास करके जो हमने पाकिस्तान के साथ किया है, अच्छा भला मुल्क था, लेकिन हमने उसे कहाँ पहुँचा के छोड़ा है। तो फिर एक बार ज़हन में तो आता है ना कि फिर हमने बनाया क्यों, इतने बंदे भी कत्ल करा दिए। और उसमें सिर्फ मैं मुसलमानों की बात नहीं कर रहा हूँ, हिंदू सिख जो मारे गए गरीब, मैं उनकी भी बात कर रहा हूँ। मुसलमानों की तो करनी है, वो हिंदू सिख उनकी भी है कि इतने बंदे मरवा दिए पाकिस्तान लेने के लिए कि जी हमने आग और खून की होली में से गुजर के हमने ये पता नहीं क्या एक डायलॉग मारा जाता है कि हमने ये देश हासिल किया। तो देश हासिल कर लिया तो कीता की ਉਹਦੇ ਨਾਲ। बिल्कुल, लेकिन सर अगर देश ना हासिल किया होता तो क्या आपके ख्याल से बेहतर ना होता? आराम से रह रहे थे, पहले भी तो रह ही रहे थे ना, 200 साल से, कितने सौ साल से साथ साथ रह ही रहे थे हिंदू और मुसलमान। फिर अचानक ऐसा क्या ख्याल आ गया कि अब नहीं रह सकते? ये यकीनन कोई या तो पॉलिटिक्स खेली गई आपके ख्याल से, या वाकई में कोई प्रॉब्लम थी? नहीं, प्रॉब्लम क्रिएट किया। ये मैं अभी थोड़े दिन पहले भी ये बात कर चुका हूँ कि ये प्रॉब्लम कोई थी कोई नहीं, ये अंग्रेज़ों ने क्रिएट किया। एक उनका एक कंस्ट्रक्ट था, ये जो टू नेशन थियोरी थी। जब 1857 की जंग आज़ादी में उन्होंने देखा
کہ ہندو سکھ اکٹھے ہندو مسلمان اکٹھے ان کے خلاف کھڑے ہو گئے. یہ نہیں میں کہہ رہا کہ سکھ کوئی دوسری قوم ہے، لیکن سکھ زیادہ تر جو تھے وہ برطانوی فوج کے اندر شامل تھے نا، کیونکہ نئے نئے سارے فوجی تھے ٹرینڈ. مہاراجا رنجیت سنگھ کی سلطنت ابھی ابھی نئی نئی ڈیزالو ہوئی تھی، یہ بیچارے فارغ لوگ تھے. وہ انگریزوں نے کہا کہ یار یہ بڑے جنگجو ہیں، ان کو بھرتی کر لو. وہ انہوں نے بھرتی کر لیا. تو وہ اس میں ہمارے ساتھ جنگ آزادی میں وہ نہیں شامل تھے. مسلمان اور ہندو یہ جنگ لڑ رہے تھے اور بالکل اکٹھے ان میں ایکا تھا. اس وقت تک تو کوئی نہیں تھی یہ بات کہ جی یہ دو مختلف قومیں. اور جب انگریزوں کو یہ پسو پڑ گئے، خیر انہوں نے وہ کوئل تو کر لی وہ جنگ آزادی، توپوں کے ساتھ لوگوں کو باندھ کے مارا. اور اس کے بعد پڑ گئے انہیں پسو کہ اگر سکھ بھی شامل ہو گئے تو پھر تو یہ ہمیں ٹھڈے مار کے نکال لیں گے سب کانٹیننٹ سے. تو پھر وہ یہ تھیوری ایجاد کی، ہمیں بانٹا گیا. اور خاص کر کے پھر جو پنجابی تھے ان کو ذرا زیادہ ان میں تفریق ڈال دی گئی. مطلب اور جو مسلمان تھے، پنجابی مسلمان جو تھے، ان کو بتایا گیا کہ بھئی جب تک تم اپنی بولی نہیں چھوڑو گے تو تم ان سے فرق نہیں ہو سکتے، ان سے علیحدہ نہیں ہو سکتے. وہ جڑے رہو گے ان کے ساتھ، وہ جنہیں اب ہم کافر کرتے ہیں. تو وہ پھر بولی بھی ہم سے چھڑوا دی. اور پھر وہ 2 نیشن تھیوری بھی بن گئی. اور پھر ہمیں یہ بھی بتایا گیا کہ جی ہماری تو خوراک بھی فرق ہے، ہمارا کلچر بھی فرق ہے، ہمارا یہ بھی فرق ہے، ہمارا وہ بھی فرق ہے. میں آپ کو آرزو ایک بات بتاؤں، یہ بات بہت 2010 میں شروع ہوتی ہے کہ امرتسر کے باہر ایک گنڈی ونڈ ایک گاؤں ہے. ہم وہاں پہ ایک سکھ فیملی نے ہمیں انوائٹ کیا. ہم غیر قانونی طور پہ گئے، ہمارے پاس ویزا نہیں تھا. جیسے آپ کو پتا ہے انڈیا میں اگر آپ ایک جگہ چلی جائیں تو تھوڑا سا بھی باہر جائیں اس شہر سے پھر ویزا چاہیے ہوتا ہے آپ کو ادھر جانے کو. تو گنڈی ونڈ تو کوئی میرے خیال میں 20 کلومیٹر پرے تھا. ہم غیر قانونی طور پہ ایک سکھ فیملی کی دعوت پہ ان کے گھر چلے گئے. تو انہوں نے ہمیں بتایا، ترلوک سنگھ ان کا نام تھا. انہوں نے کہا کہ ہمارے گاؤں میں ایک بھی ہم نے مسلمان قتل نہیں ہونے دیا. اور انہوں نے مجھے کہا کہ ہم نے یہ جب آئے تھے بدماش کہ دے دو مسلح ہمیں، ہم نے ان کو نہیں چھوڑنا، تو انہوں نے کہا کہ اوور آر ڈیڈ باڈیز بیٹے. اور گھر کی چھت پہ چڑھ گئے اپنے اور گولی شولی چلا دی ڈرانے کے لیے. وہ بھاگ گئے سارے. پھر اتنے میں فوج آ گئی اور مسلمانوں کو سیفلی کنڈکٹ کر دیا. اور انہوں نے ہمیں کہا کہ وہ جو بتیاں اوپر سے جا کے انہوں نے ہمیں دکھا کے کہا وہ جو سامنے بتیاں وہ پڑھانا ہے گاؤں آپ کا، آپ کی طرف. ہم انہیں ادھر اسکارٹ کر کے لے کے گئے تھے اور گھروں کی چابیاں ہم نے ان کو پتہ نہیں ہم نے رکھی ہیں ان کو دی. اور ہمارا یہی خیال تھا کہ تھوڑے دن میں یہ ختم ہو جائے گا تو ہم آ جائیں گے. تو مجھے تھا کہ میں کبھی پڑھانا جا کے بھی پوچھوں لوگوں سے کہ جی آپ لوگوں کو ترلوک سنگھ اور ان کے والد یاد ہیں؟ ترلوک سنگھ تو اس وقت 18-19 سال کے تھے، اب فوت ہو گئے. خبر آئی تھی کچھ سال پہلے، ہم انہیں 2010 میں ملے تھے. تو وہ اپنا میں ابھی تھوڑے سال پہلے 3-4 سال پہلے وہاں پہ گیا تو وہاں کچھ جیسے ہم گاؤں میں داخل ہوئے پڑھانا میں، سردیوں کے دن تھے. تو وہ لوگ کچھ چرپائی پہ ایک بورڈ کے درخت کے نیچے بیٹھے بابے حکے پی رہے تھے، حکا پی رہے تھے. تو وہ میں نے ان سے جا کے پوچھا کہ جی اچھا آپ ہمیں آپ لوگ وہاں سے آئے ہیں؟ کہنے لگے کہ نہیں ہم سارے اسی گاؤں کے ہیں. جو وہاں سے آئے تھے نا وہ آہستہ آہستہ فلٹر آؤٹ ہو گئے اور وہ چلے گئے لاہور کی طرف. تو میں نے کہا کہ جی اچھا پھر اچھا. اور پڑھانے میں بالکل پڑھانے کے گھروں سے 50 گز پرے ایک وہ ندی ہے چھوٹی سی، میں نام بھول رہا ہوں اس کا، اور اس کے ساتھ ہی باڑ لگی ہوئی ہے. باڑ کے ادھر ہماری کھیتی ہیں اور باڑ کے پرے جو ٹریکٹر چل رہا ہے وہ ایک سکھ چلا رہا ہے. میں نے انہیں کہا جی پہلے کی سی؟ کہندا جی پہلے کچھ بھی نہیں سی، سارے سدھو رہندے سی اس پنڈ وچ. جاٹوں کی ایک کاسٹ ہے سدھو، تو کہتے ہیں سارے سدھو رہتے سی تے کوئی فرق تفریق نہیں سی. تو میں کیا
کہنے لگے جی ہم تو اکٹھے جاتے تھے میلوں پہ، عید پہ وہ ہمارے گھر آ جاتے تھے، مسلمانوں کے گھر خاص کر کے بڑی عید پہ، کیونکہ وہ لوگ گوشت نہیں کھاتے تھے تو ہمارے گھر عید کھانے آ جاتے تھے. اور یہ کیا دیوالی، دسہرہ، عید، شب رات پہ ڈشز ایک دوسرے کے گھر جایا کرتی تھی. میں کیا پھر ونڈ پی گئی. کہتا ہاں جی پھر ونڈ پی گئی. میں کیا پھر کی ہویا؟ آپ یقین کریں کہ اس نے ایک بات کی جو نشتر کی طرح، شول کی طرح میرے پار ہو گئی. ان میں سے جو سب سے بزرگ تھے نا، کہتے آہو پھر ونڈ پی گئی تو پھر ساڈے میلے بھی وکھو وکھ ہو گئے، کہ پھر ہمارے میلے بھی علیحدہ علیحدہ ہو گئے. تو کلچرلی ہم کیسے علیحدہ تھے ان سے، جبکہ ہم ایک ہی قسم کے میلوں پہ جایا. اور میلے کا مطلب کیا ہے؟ میل، ملاقات، ملنا. میل سے میلہ ہے. سر مجھے کھانے بھی لوگ کہتے ہیں جی وہاں ہمارے جا کھانے کے الگ ہیں، ہمارا لباس الگ ہے. مجھے تو کبھی نہیں لگا کہ کھانے اور لباس الگ تھا ہمارا. ایک ہی جیسے لباس پہنا کرتے تھے، کھانے بھی تقریباً ایک ہی تھا. وہ بیف کو اگر آپ نکال دیں بیچ میں سے، وہ اگر آپ کبھی ٹیکسلا جائیں نا، تو وہ جو وہاں پہ انہوں نے بتوں نے لباس پہنے میں خاص کر کے دھوتی دیکھیں، وہ 2500 سال پرانے بت ہیں. وہ دھوتی کی نوٹ دیکھیں وہ کس طرح باندھی ہوئی ہے. وہ آج کی پنجابی لوگ اسی طرح دھوتی باندھتے ہیں. وہ خواہ ہندو ہے، سکھ ہے، مسلمان ہے، وہ ایک ہی وہی دھوتی باندھ رہے ہیں جو 2500 سال پہلے بدتی تھی. تو کتنے لباس علیحدہ ہو گیا ہمارا. اور کون سے کھانے ہم، صرف یہ ہے کہ جو بڑے اسٹرکٹ ہندو تھے وہ لوگ نہیں کھاتے تھے اپنا ماس. لیکن بچے، میں اتنے لوگوں کو ملا ہوں انڈیا میں کہ او جی ہم چوری چوری نا مسلمانوں کے گھر آ جاتے تھے، اور وہاں پہ آ کے عید پہ ہم لوگ نا گوشت کھایا کرتے تھے. تو کوئی فرق نہیں تھا. وہی میں بھی کہہ رہی ہوں اور سر، اگر اس کو بیچ میں سے میں نکال بھی دیں اگر آپ ماسک کو، تو اس کے علاوہ تو سب ایک جیسا پہناوا. جیسے سر میرے پیرنٹس جو ہیں وہ انڈیا سے مائگریٹ کر کے آئے تھے جب وہ چھوٹے تھے، مطلب بچے تھے، تو وہاں ان کے پیرنٹس یہاں آئے تھے. مدر میری دہلی سے آئی تھی، فادر میرے الہ آباد سے جو اب پریاگ راج کہلاتا ہے وہاں سے آئے تھے. میں نے تو اپنی گرینڈ مدر کو، دادی کو کبھی دیکھا ہی نہیں شلوار قمیض میں، ساڑی پہنتی تھی. میری مدر بھی ساڑی پہنتی تھی، آئے شادی میں ہائے بھی ساڑی پہنتی تھی انہوں نے. تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ واہ. کیا فرق ہے. اگر میں یہ کہہ سکتی ہوں سر کہ مجھے یورپ پسند ہے، مجھے امریکہ پسند ہے، تو اگر میں یہ کہہ دوں کہ مجھے بھارت پسند ہے تو میں غدار کیوں ہو جاتی ہوں؟ مجھے یہ چیز سمجھ میں نہیں آتی. وہ دشمن ملک بنا لیا نا ہم نے. پھر وہ دیکھیں نا، پھر وہ اگر ہم دشمن ملک نہ بناتے تو ہم جسٹیفائی کیسے کرتے پارٹیشن کو؟ پھر دشمن ملک تو بنانا تھا نا، دشمن دیش. تسی مینوں اندر کرا بالکل. دینا ہے آرزو. کیوں سر؟ بالکل کرا دینا. تو سر میں نے آپ کو سننے کے لیے ہی تو آج آپ کو بلایا ہے، کوئی اندر نہیں کرے گا آپ کو. ڈونٹ وری، آپ بات کیجئے. مجھے نہیں لگتا کہ بس ہمارے سچ بولنے سے، سچ بولنا ہمارا گناہ، سچ بولنا ہمارا قصور ہو جائے گا. اور پارٹیشن کے بعد وہ دیکھیے کہاں چلے گئے، ان کی اکانومی کہاں چلی گئی، ان کی کنٹری کہاں سے کہاں پہنچ گئی، چاند پہ پہنچ گئے. ہم کدھر ہیں؟ ہم کون سے کنویں میں بیٹھے ہوئے ہیں؟ یہ ویسے ایک بڑی عجیب بات ہے جی. یعنی انڈیا سے پاکستان علیحدہ ہوتا ہے تو انڈیا ٹھا کر کے آگے نکل جاتا ہے. اچھا پاکستان سے بنگلہ دیش علیحدہ ہوتا ہے تو وہ ٹھا کر کے آگے نکل جاتے ہیں. اس کا مطلب ہے لوگوں پنوتی میں تو تو ہم ہوئے خوبی نا نہیں سر. ہے، ہم میں کو بہت سر بڑی. ہم پنوتی. تو ہاں وہ جیسے بالکل. ہمارے یہاں ہوتا تھا نا، ہمارے یہاں جب میری مدر تھی نا، تو ہمارے اگر کوئی کام صحیح نہیں ہو رہا نا، کچھ غلط ہو رہا ہے یا کچھ برا ہو رہا ہے اور حالات صحیح نہیں ہو رہے، تو میری مدر کیا کرتی تھی کہ وہ نا اچھا کوئی چیز گھر میں نہیں آئی ہے نا، ڈیکوریشن پیس ہو گیا، کوئی کپڑے، کہتی نکال دو اس کو گھر سے باہر. اچھا وہ گھر سے باہر نکلتے ہی سب کچھ ٹھیک ہو جاتا تھا. تو ہم بھی شاید اسی طرح کے کچھ ہو گئے کہ جو ہم سے نکل جاتا ہے وہ صحیح ہو جاتا وہ ہے. ٹھیک ہو جاتا ہے اور ہم مزید خراب ہو جاتے ہیں. ایسا ہی ہے. کہ ہاں پہلے ہم ٹھیک ہی تھے. بنگلہ دیش سے کی آزادی سے پہلے ٹھیک ہی تھا، کچھ نہ کچھ تو تھا. لیکن وہ جیسے جیسے ہم پہلے خرابی وہیں سے شروع کر دی ہم نے، کہ علیحدہ ہوتے ہی ہم نے کہا کہ ایسی خراب ہی ہونا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. لیکن سر اور کہیں نہ بتائیں. کہیں پہ
سر کہیں نہ کہیں ہمارے ایجوکیشن سسٹم کی بھی غلطی ہے، اور ہسٹری ہم نے ہمیشہ غلط بتائی. ہم ہمیشہ سے اپنے آپ کو ترک اور عربوں کے ساتھ ملاتے رہے، جبکہ ڈی این اے چیک کریں تو ہم تو سارے کے سارے شاید ہندو نکلیں گے. پہلے وہ تو کہتے نا کہ جی، مجھے ایک صاحب نے کہا کہ آپ چیک کیے گا کہ آپ کے جو پیرنٹس تھے یا آپ کی جو فیملی تھی وہ کس لیے کنورٹ ہوئے تھے، ڈر سے یا لالچ سے. میں نے کہا لالچ سے ہوئے ہوں گے، ڈرتے تو ہم کسی کے باپ سے نہیں ہیں. تو لالچ والچ آ گیا ہوگا، ہو سکتا ہے تو اس لیے کنورٹ ہو گئے ہوں گے. تو سر یہ ہسٹری بھی تو آخر ہے نا، اس کو ہٹایا نہیں جا سکتا. نہیں بالکل نہیں ہٹا سکتے. اور میں آپ کو بتا دوں، بڑے بڑے سیدوں نے اپنا جب ڈی این اے کرایا نا تو وہ بھی 99% انڈین یا سب یہ ساؤتھ ایشین ہی نکلے. مطلب ہماری جو برادری ہے، ہم میں جتنوں نے کرایا ہے وہ سارے 99% ساؤتھ ایشین. اور میں اپنی بات آپ کو بتاتا ہوں کہ میرے پاس جو شجرہ ہے نا، ویسے تو میں نے ایسے ایسے شجرے بھی دیکھے ہیں جو حضرت آدم سے جوڑ دیتے ہیں. جیلانی صاحب کو حضرت آدم سے 13 پیغمبروں کا ذکر ہے نا قرآن میں، شاید 13 کا. وہ کرتے کرتے ان 13 سے ٹپ کے نا، اب ان 13 کے بیچ میں ہزاروں سال کا فرق ہے، لیکن وہ ٹپ کے تو جا کے حضرت آدم سے جڑ جاتے ہیں. تو میرے پاس 7 پیڑھیوں کا شجرہ ہے، اور مجھے عین شک ہے کہ 8ویں پیڑھی جو تھی نا وہ ہندو تھی. اس وقت ہم مسلمان ہوئے کوئی 250 سال پہلے ایسے ہی کوئی. تو پھر ہم نے کہا کہ وہ پیچھے والے کو اب ابلٹریٹ کرنے کا کیا طریقہ ہے کہ پھر اب جو پہلا مسلمان ہے نا اس سے اپنا آپ شجرہ چالو کریں. تو سارے ہم ادھر کے ہی کانورٹس ہیں. اور وہ پنجابی کی ایک فقرہ بولا کرتے تھے لوگ کہ اسی تے تھوک دے مسلمان ہیں، یعنی تھوک کے مسلمان ہیں. یہ آپ اگر یہ جو سلطنت پیریڈ کی ہسٹریز پڑھیں نا، تاریخ فیروز شاہی، مبارک شاہی، اور یہ شاید اس میں بھی ہے طبقات ناصری میں بھی. فیروز شاہی میں تو میں نے مارک کر کے رکھا ہوا ہے. طبقات وہ اپنی مبارک شاہی جو تھی وہ آج سے کوئی 30 سال پہلے لائبریری سے لے کے پڑھی تھی. وہ اب مجھے وہاں سے مل نہیں رہی. وہ میرا خیال ہے میں ایک اپنی کاپی خرید لوں اور اس میں بھی یہ بات ڈھونڈوں کہ جب وہ جزیہ لینے کے لیے آتا تھا نا تو وہ اس کو بادشاہ کا حکم ہوتا تھا کہ تو نے جا کے ایسے نیچے ہاتھ کر کے نہیں جزیہ لینا. وہ دینے والا نیچا ہاتھ لائے گا اور تو نے اوپر سے نوچ کے پیسے لے لینے یا جو بھی وہ دے رہا ہے جزیے میں. اور پھر اس کے بعد اس کے منہ میں تھوڑی سی نا نیچے یا تو کوئی گند اٹھا کے ڈال دینا ہے یا تھوک دینا ہے. تو تھوک دے مسلمان. اب 2-3 اب آپ یہ کسی کو آپ یہ سلوک کر رہے ہیں تو پھر وہ کہے گا یار پھر لعنت بھیجو یار اپنے سناتن دھرم پہ، ہم یہی کر لیتے ہیں جو یہ ہیں. اور کانورٹس جو ہوتے ہیں ان کی جو زیل ہوتی ہے وہ بڑی تکڑی ہوتی ہے. ان کا جو یقین ہوتا ہے نا نئے مذہب کے اندر وہ بہت زیادہ ہوتا ہے. اور 100 سال کے اندر 2-3 پیڑھیوں کے اندر وہ بھول گئے ہوں گے، اور بلکہ انہوں نے اپنے آپ کو زبردستی بھلایا ہوگا کہ وہ یہیں کے لوگ ہیں. انہوں نے پھر اپنے لیے، جس کو میں کہتا ہوں نا ناجائز باپ ہم نے جو ایجاد کیے ہیں، انہوں نے اپنے لیے بھی ناجائز باپ ایجاد کیا ہوگا. لیکن سر مغلوں نے بھی تو بہت بربادی کی اس ریجن میں آ کے. مغلوں کو بھی بہت کہا جاتا ہے، چاہے جو سے بھی مغل آئے ہوں، انہوں نے ہندوستان، پاکستان بلکہ سب کانٹیننٹ میں بہت زیادہ اپنی مرضی چلائی اور ہر ایک کو زبردستی میں کلمہ پڑھایا تلوار کے زور پہ. کہاں تک یہ بات صحیح ہے؟ مغلوں نے اتنا نہیں کرایا. یہ جو کیونکہ مغل تو یہ جزیہ بھی نہیں لیتے تھے. یہ سلطنت پیریڈ والوں کو بڑی بیماری تھی. یہ جو محمود غزنوی کے بعد جو کام شروع ہوا نا، اس میں وہ جو جزیہ لینے آتے تھے وہ یہ بدسلوکی کرتے تھے. تو میرا خیال ہے اس وقت کچھ لوگ تنگ آ کے فیڈ اپ ہو کے کہ یار کیا مصیبت ہے، یہ روز کی کل ہے، تو مسلمان ہو جاؤ. اور وہ اس طرح سے بھی ہوئے ہوں گے. اور بہت سارے سندھ میں تو مسلمان اس لیے بھی ہوئے تھے کہ جو مہاراجہ تھا سندھ کا، جو راجہ ڈاہر جو تھا، وہ لوگ تو براہمن تھے، اور رعایا جو تھی بڑے کٹر ہندو تھے، ظاہر ہے مطلب سناتن دھرم کو ماننے والے. اور یہ اپنے جو تھے جو رعایا تھی وہ عام طور پہ بدھسٹ تھی. تو وہ جب انہوں نے یہ نیا دیکھا اور انہوں
نے دیکھا کہ آپس میں مسلمانوں کا آپس میں کم سے کم سلوک بڑا اچھا ہے کہ نماز اگر ہے اور جو بڑا آدمی ہے اور چھوٹا آدمی ہے اس میں کوئی تفریق نہیں ہے، وہ عبادت میں ایک ہو جاتے ہیں. تو وہ پھر انہوں نے وہ وہاں پہ کافی کنورشنز تو اس طرح بھی ہوئی ہوں گی. مگر سر یہاں تو ایک دوسرے کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے، وہ کہتے ہیں وہ شیعہ ہیں، وہ سنی ہے، ہم ان کی مسجد میں نہیں جائیں گے، ہم ان کی مسجد میں نہیں جائیں گے. یہ تو یہاں پر بہت ہے، یہ تو کوئی ایک جیسا نہیں مانتا. یہ ہماری بیماری ہے. نہ توبہ کریں آپ. آرزو 2006 میں کاشغر میں تھا، جمعے کے دن ایک مسجد تھی صرف، اور اس میں جو بھیڑ تھی وہ دیکھنے والی تھی کہ نمازی باہر سڑک تک آئے ہوئے تھے، اور جو سٹی گورنمنٹ تھی انہوں نے باقاعدہ دونوں طرف پولیس پوسٹ کی ہوئی تھی کہ وہ یہ سکون سے نماز پڑھ لیں. تو میں نے اس سے پوچھا کہ یار یہ کیا ہے، یہ شیعہ مسجد ہے؟ کیونکہ زیادہ تر وہاں پہ شیعہ اور اسماعیلی ہیں. تو اس نے مجھے پتا چلا کہ وہ شیعہ سنی اسماعیلی کا کوئی تفریق نہیں ہے، وہاں پہ سب ایک جگہ نماز پڑھتے ہیں. اور پھر جب میں واپسی پہ جہاز پہ میں نے کاشغر سے اسلام آباد آنا تھا نا، تو کھیپیے یہ جو ہمارے بزنس والے لوگ ہوتے ہیں، چھوٹا چھوٹا کاروبار کرنے والے، وہ کافی سارے تھے، یعنی پورا جہاز ہی ان سے بھرا ہوا تھا. آپ یقین کیجئے 5 مختلف جماعتیں ہوئی رات کو عشاء کی نماز کی ایئرپورٹ کی لاؤنج میں. ہم تو ایک دوسرے کے وہ اگر کسی اور مدرسے کا پڑھا ہوا ہے ہم اس کے ساتھ نہیں وہ کرتے. اور شیعہ سنی آپس میں مطلب ہم نے یہ بنا لیا. اب یہ زیادہ سے پہلے یہ نہیں تھا شیعہ سنی کی اس طرح کی کوئی تفریق. بالکل ایسا ہی ہے. لیکن سر اس سے پہلے بھی ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے زمانے میں بھی احمدیاز کو نان مسلم ڈکلیئر کر دیا. ہم نے بڑا کچھ کیا ہے. وہ احمدیاز وہی ہیں جنہوں نے پاکستان بننے میں سب سے زیادہ رول پلے کیا تھا. انہی کو جیسے کہتے ہیں نا کھڈے بیچارے. لائن لگا دیا. اور دیکھیے کتنے بڑے لوگ، سر ظفر اللہ بھی احمدی تھے شاید، اور آپ کے وہ احمد صاحب ایک ہوتے تھے ایوب خان کے فائنانس کے بندے، بڑے بڑے قابل لوگ تھے. وہ سر عاطف نوبل میاں پرائز جو ہے ہمارا جو لے کہ کر آئے امریکہ، سر نوبل پرائز جو ہمارا لائے ہیں وہ بھی احمدی ہیں. ہاں. اور سلوک ہم نے ان کے ساتھ کیا کیا، مطلب ہمارا تو اب یہ ہو گیا نا کہ جی وہ اس کا مجھے تو یہ بھی نہیں پتا کہ احمدیوں میں اور ہم میں فرق کیا ہے، کیونکہ میں تو ان کو بھی نماز ہی پڑھتے ہوئے دیکھتا ہوں. تو لیکن وہ ہم نے وہ اتنا بڑا فرق ڈال لیا ہے کہ اب پتہ نہیں کب کیسے ٹھیک ہوگا. نہیں سر کبھی ٹھیک نہیں ہوگا، کیونکہ جو زہر ایک بار پاکستان میں آ گیا وہ کبھی میں نے نکلتے ہوئے تو نہیں دیکھا. لیکن سر سلک روڈ یہ کی تو بات آپ کر رہے تھے، پاکستان میں سلک روڈ کی بھی آپ نے کہا تھا کہ بات ہم کریں گے. یہ نا ایک بڑی مت ہے کہ جی دا سلک روڈ. اب اگر آپ اب تو خیر ہر کوئی دانشور بن گیا نا جب سے انٹرنیٹ ایجاد ہوا ہے، تو وہ سلک روڈ کہہ کے وہ نقشے بنا کے وہ ہنزا سے گزار کے سلک روڈ کو نیچے لاتے ہیں. اور لیکن اگر آپ پرانے نقشے دیکھیں نا تو سلک روڈ ہنزا میں نہیں آتی تھی. سلک کا کوئی ٹریڈ ہنزا سے نہیں ہوتا تھا. جب انگریز آئے ہیں تو انہوں نے گلگت میں کوئی ٹریڈ سلک کا نہیں دیکھا. یہاں پہ تھوڑا سا اشمومن اور وخان کی طرف سے وہ یہ کیا ہے ڈیری پروڈکٹس کا گھی شی اور وولن اس کا ہوا کرتا تھا اشکومن اور وخان کی طرف سے، اور لوکل کوئی تھوڑی سی ٹرانسپورٹ ہوتی تھی. اب کیا کیا انہوں نے کہ گلگت اور ہنزا کے بیچ جو پرانی سڑک ہے نا وہاں پہ آغا خان فاؤنڈیشن نے ایک پھٹا لگا دیا ادھر اشارہ کر کے کہ جی سلک روڈ، دی اولڈ سلک روڈ. سلک روڈ یہاں پہ نہیں تھا. اب ہر کوئی اسے سلک روڈ کر رہا ہے. اور اگر آپ ہنزا والوں سے پوچھیں وہ کہیں گے جی یہی سلک روڈ ہے. ہم ہنزا والے تو لوٹا کرتے تھے قافلے سلک روڈ کے اوپر. سلک روڈ نہیں تھا، ایک ٹریڈ روٹ تھا جو یہاں سے نہیں گزرتا تھا، کرم پاس سے گزرتا تھا جو ہنزا سے 200 کلومیٹر ایسٹ میں ہے. اور کارگل سے وہ رستہ گزر کے جا کے لے لداخ سے ہو کے پھر خردون پاس پر سے چڑھ کے پھر نیچے اتر کے اور آپ کا جو ہے کراکرم پاس ادھر سے ہو کے جایا کرتا تھا. اور یہ ہنزا والے ادھر جا کے لوٹتے تھے. اچھا
हुंजा वालों को किसी ने कह दिया कि जी आप लोग काफले लूटते हो, उन्होंने कहा जी ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਘਰ ਬੈਠੇ ਰੋਟੀ ਖਾ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਪੁੱਤਰ ਆ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਜੀ ਕਾਫਲਾ ਲੰਘ ਰਿਹਾ ਲੁੱਟ ਲਓ, ਅੱਬਾ ਹੱਥ ਪੂੰਝ ਕੇ ਜਾ ਕੇ काफला लुट के फिर आके रोटी में पै जाता सी। मतलब इतनी पढ़ा किसी ने है नहीं, किसी को ये नहीं पता कि ये जो आपका फ्रांसिस यंग हस्बैंड था 1989 में हुंजा करने क्या आया था, जिसके फिर 3-4 कितने साल 3-4 साल बाद नहीं 2 साल बाद ही फिर हुंजा के ऊपर अंग्रेजों ने चढ़ाई कर दी और मीर सफदर अली को निकाल दिया, क्योंकि वो ये ढूंढने आया था कि ये बल्ती लोग जिन है, बल्ती लोग कह रहा हूँ हुंजा के लोग जिन है कि ये वहां 200 किलोमीटर परे ये पहुंचते किधर से है, रास्ता कौन सा है, अंग्रेजों को समझ ही नहीं आ रही थी। और फिर उसने देखी वो शिमशाल पास कि वो शिमशाल में से गुजर के जाके शख्सगाम रिवर वैली के अंदर जाते हैं, और वो इतना कठिन सफर है। मैं उस वैली में गया हुआ हूँ, मैं वो बल्तिस्तान के जो लोग यारकंद जाया करते थे आज से 1000 साल पहले, मैं वो रास्ता मैं देखने गया था, और मैं यारकंद में बल्ती लोगों को मिला जो अपनी बोली भूल चुके हैं, अब वीगर बोलते हैं वहां पे, लेकिन मैंने शख्सगाम रिवर वैली देखी हुई है। मैं आपको बताऊं इतनी ट्रेचरस वैली है, उसमें एक 200 मील में कोई इंसान का निशान नहीं है 200 किलोमीटर में, जिसमें से ये हुंजा के लोग गुजरते थे। अच्छा उन्हें वो, और ये नाम कैसे पड़ गया कि ये सिल्क रोड है, 1985 से पहले या शायद 84 कर लें, इससे पहले मैं चैलेंज करता हूं कि कोई मुझे सिल्क रोड का नाम पाकिस्तान में दिखा दे। ये कराकोरम हाईवे कहलाती थी, फिर जब ये खुल गया ना, पहले तो ये रिस्ट्रिक्टेड सड़क थी, हमारे फौजी और सरकारी गाड़ियां काशगर आया जाया करती थी, फिर ये जब वो बन गई, खुल गई कि जी अब टूरिस्ट आ जा सकते हैं, तो यहाँ भीड़ लग गई अफरंगियों की भी और हमारे देसी लोगों की भी। तो ये टूर ऑपरेटर थे ना, उन्होंने कहा कि भाई इसको ग्लैमराइज करो और इसको सिल्क रोड कहना शुरू कर दो। पहली बार टूर ऑपरेटर्स ने 1985 में इसका नाम सिल्क रोड रखा। और फिर ये झूठ हमारे यहाँ तो ये है ना कि आपने हर चीज ही झूठ, हम 1947 से झूठ मैन्युफैक्चर करने पे लगे हुए, तो इन्होंने ये इसका नाम सिल्क रोड कर दिया। मुझे आप कोई बता दें, अंग्रेजों ने आके इतना कुछ गिलगित के बारे में लिखा 19वीं सदी में, किसी एक खाना खराब ने ये नहीं लिखा कि जी यहाँ सिल्क पड़ा हुआ है, जी बड़ा सिल्क है, जबकि वो खरदुंग में जो कराकोरम पास से रास्ता आता है वहां पे हमें अंग्रेजों का लिखा हुआ मिल जाता है कि सिल्क भी है यहाँ पे, और ट्रेड में क्या क्या है, अफीम आ रही है, चरस आ रही है, अफीम भी आ रही है, चरस आ रही है, नमदा आ रहा है, फेल्ट और सिल्क। यहाँ तो कभी किसी ने नहीं हमें बताया कि जी गिलगित में भी सिल्क के गोदाम है। तो ये टूर ऑपरेटर्स ने जब इसको सिल्क रोड कहना शुरू किया, तो मैं उन्हें कहता था कि भाईजान आप इसमें एक झूठा ग्लैमर क्यों डाल रहे हैं, ये सड़क 8वां अजूबा है दुनिया का, वो तो वैसे ही इतनी इसमें ग्लैमर है, वैसे ही आप, और फिर कितने लोगों ने जाने दी, हमारे फौजियों ने, चाइनीज बिल्डर्स ने, वो पता नहीं फौजी थे या सादा थे वो, लेकिन हर एक की जाने गई। कब्रिस्तान आपको मिलते हैं वहां पे वो लोग जो बेचारे जान से गए ये सड़क बनाने के लिए। मैंने कहा ग्लैमर तो ये है, झूठा ग्लैमर। तो मुझे मेरा एक दोस्त है वो कहता है ओ साडा सौदा वेख रहा, तेनों की तकलीफ है, तू मुंह बंद रख अपना। तो बिल्कुल ऐसे ही सर, जैसे हमने श्रीनगर हाईवे भी तो बना दिया ना, वो लोग कंफ्यूज हैं कि मतलब कश्मीर तो उधर है लेकिन श्रीनगर हाईवे इस्लामाबाद में, आहो वो भी ऐसे ही नाम रख दिया सर हमने। बिल्कुल। लेकिन क्यों सर कोई ठीक नहीं करता? आप जैसे लोग हैं जो हकीकत जानते हैं, जो सच्ची बात जानते हैं, लोग बात करते हैं, क्यों हमारे लोग इतने ढीठ हैं? क्यों इनको शर्म नहीं आती? क्यों ये ठीक होने को तैयार नहीं है? ये हम पता नहीं कुछ जेनेटिक हम में है या क्या, मुझे समझ नहीं आती कि हम झूठ जो है ना उसको बड़ी जल्दी पकड़ते हैं, बेवकूफ़ी की बात को बड़ी जल्दी पकड़ते हैं। वो पानी से चलने वाली कार, हमारे सीनियर तजिया कार भी कैमरे लेके पहुंच गए उधर और उसको प्रमोट कर रहे हैं कि जी पानी से चला दी है तो मुआवजा कर दिया इसने वकार शेख ने। तो बाद में किसी से मादरत तक नहीं की सीनियर तजिया कार ने कि सर जी गलती हो गई, मैं फुद्दू बन गया, क्योंकि वो अपने वो कदीर खान ने भी तो कह दिया था ना कि जी हाँ हाँ ये पानी से चला दी है इसने कार। तो हम
बेवकूफ़ी, हमाकत और झूठ को बड़ी जल्दी पकड़ते हैं। अकल की बात पसंद नहीं हमें आती। ये मैं समझने से कासिर हूँ कि ये क्यों है? बिल्कुल ऐसा है, लेकिन सर मोहम्मद बिन कासिम की अगर हम बात करें, उनकी भी कहा गया कि जी यहाँ पर कब्रें हैं और यहाँ पर थे, तो सर वो क्या माजरा है, वो भी जरा बताइए ना। वो अगर आप ये जो अपनी मकरान कोस्टल हाईवे है, जो अभी चंद साल पहले कमीशन हुई, जो कि कराची से ग्वादर को जोड़ती है, और अब आप कराची से चल के 8-9 घंटे में ग्वादर पहुंच जाते हैं। और मुझे वो ज़माना याद है जब आप कराची से चल के 2 दिन बाद ग्वादर पहुंचते थे। तो खैर, सही। अब मकरान कोस्टल हाईवे पे अगर आप अगोर एक जगह आती है, वहाँ पे आप ज़रा आहिस्ता कर लें गाड़ी, तो आपको सड़क के बाएं हाथ पे एक बड़ा सा सीमेंट कंक्रीट का ईंटों से वो फटा बना के सीमेंट उसके ऊपर किया हुआ है, और उसके ऊपर लिखा हुआ है मोहम्मद बिन कासिम के शुहदा की कब्रें, और इशारा किया हुआ है बाएं हाथ की तरफ। और वहाँ साथ ही सड़क से कोई 30 गज हट के एक छोटी सी टेकरी है, उसके ऊपर कुछ पुरानी कब्रें हैं। और वो चूंकि उनके ऊपर अरबी में कलमा भी लिखा हुआ है और नाम भी अरबी रस्मुल खत में लिखा हुआ है, तो जी वो मोहम्मद बिन कासिम की कब्रें बन गई। किसी डफर ने ये नहीं कहा कि यार किसी ने पूछ लो जिन्हों पता है। उन्होंने कहा जी फटा ला दो। वो जैसे वहाँ आगा खान फाउंडेशन, अब वहाँ उसमें बड़े बड़े अक्लमंद लोग भी हैं आगा खान फाउंडेशन में, उन्होंने लगा दिया बगैर सोचे समझे कि यार ये सिल्क रोड नहीं होती थी यहाँ पे कोई, उन्होंने लगा दिया कि जी यहाँ से अपना मोहम्मद बिन कासिम गया था वहाँ या आया था तो उसके बंदे शहीद हो गए थे। वो कब्रें 300 साल पुरानी हैं। वो वहाँ के बलोच कलमती सरदारों की कब्रें हैं। हमने उन्हें मोहम्मद बिन कासिम बना दिया। और फिर आपको मैं बताऊं कि वो यानी वो मैं कह रहा हूं ना कि अकल की बात को हाथ डालते हुए हम पता नहीं हमें कोई खुदावंदगार का कोई हुक्म है कि अकल नु हाथ नहीं पाना। मुसलमानों, वो वहां पे अगर आप ओरमाड़ा जाएंगी ना, तो ओरमाड़ा का जो हैमर हेड है, और उसके ऊपर आप चढ़ते हैं तो आप वो सड़क ईस्ट से घूम के आके फिर मगरिब की तरफ जाती है। वहां ऊपर एक माइलस्टोन जैसा होता है ना, उस शक्ल का एक चीज बनाई हुई है, उस पे आप ऐसे जा रहे हैं तो अलेक्जेंडर की एक ग्रीक बनाया हुआ है, वो हेलमेट शेलमेट से आपको पता लग रहा है एक ग्रीक बनाया है। और अगर आप उस तरफ से देखें तो वो एक मुसलमान मोहम्मद बिन कासिम, वही वो कील वाली टोपी वाला बनाया हुआ है। यानी अलेक्जेंडर इधर से निकला और मोहम्मद बिन कासिम इसी रास्ते इधर आया। किसी ने किताब, हम पे हराम है कि हम कुछ पढ़ लें, किताब नहीं कसम से हमने जरा, पढ़नी। वो बिल्कुल ऐसा ही है। बिल्कुल। और क्या है कि अगर आप सिर्फ थोड़ी सी किताब, वो अपना चचनामा मोहम्मद बिन कासिम के लिए, फतूहुल बुलदान, ये 2 किताबें अगर आप पढ़ लें तो आपको पता चल जाएगा कि अरब फौज आई किधर से थी। वो केच तुर्बत के रास्ते आए थे। और अब ये जो कोलवा वैली है, जिसमें आवारान और फिर लसबेला और शहरों के नाम दिए हुए हैं, केच का जिक्र हो रहा है, लेकिन नहीं उत्थे वाड़ देना वो नीचे, वो कि जी वो यहाँ से, जो जितनी अकल है खोपड़ी में वो वही इस्तेमाल की। और अलेक्जेंडर का भी हमें पता है कि वो किस तरह से गया था। और वो शहर जगहों के नाम तो उसने कुछ नहीं लिखे, लेकिन जो अगर आप उसको फॉलो कर रहे हैं, लसबेला तक तो वो पहुंच गया। कराची से 180 किलोमीटर नॉर्थ है लसबेला, और वहां से वो मगरिब को गया। झाओलक में उसने एक जंग भी लड़ी लसबेला वालों के साथ, वो बेचारे थोड़े से थे, उन्हें मार पीट दिया इसने। तो वो अब किसी ने नहीं सोचना कि जी वो अच्छा अब किताब को हाथ लगा लें, कुछ हमें भी अकल आ जाए, नहीं, वो मंडी जाओ हर झूठ। सर इस लिहाज से तो बहुत अच्छा हो गया कि पाकिस्तान बन गया, और ये सब लोग जो बिल्कुल अकल से पैदल हैं, मेजोरिटी, सबको नहीं कह रही लेकिन मेजोरिटी, वो सब इस साइड पर आ गए। और यहाँ पे जो कुछ हुआ है वो अब हिंदुस्तान वाले शुक्र करते होंगे कि पाकिस्तान बन गया, उनकी जान छुड़ गई हम लोगों से। वरना सोचिए अगर हम वहां होते, हमने उनका क्या हाल करना था। ना वो चंद्रयान लेके कहीं जा सकते, ना उनकी इकोनॉमी कोई बेहतर हो सकती, ना फॉरेन हाँ, पॉलिसी का कुछ हो पाता। हम लोगों ने इसी किस्म की हरकतें कर दी बिल्कुल। थी। बहुत मैं शुक्रिया आपको सर एक कि आपने दिलचस्प आज बात की।
जी, जी, ज़रूर सर। चलें, नहीं, आपकी नहीं सर मेहरबानी। बताइए। सर एक आखिरी बताइए, बताइए। एक जी, आखिरी जी। बात, जालंधर में मैं गया, जब मैं जालंधर में था ना पहली बार 2008 में, तो एक तो जैसे ही आप बॉर्डर टपते हैं ना, तो आपको बड़ी खुशी होती है कि हर कोई पंजाबी बोल रहा है। को किसी को उर्दू नहीं भी आ रही, ब ब ब करके उर्दू नहीं बोलेगा, पंजाबी बोल रहे हैं सारे। तो वो जालंधर में मैं वो जो साइकिल रिक्शा वाले होते थे, वो बोलते थे, मैं जब आना था तो मैं साइकिल रिक्शा पे बैठता था। तो मैं पंजाबी में बात करता था, फिर मैं देखता था कि ये कोई एक्सेंटेड सी उर्दू बोल रहा है। तो एक पहली दूसरी दफ़ा के बाद मैंने उससे पूछा कि बेटा तू कहाँ से आया है? लड़के से थे सारे। तो कहता है साहब हम पटना से आए हैं, बिहार से। तो मैंने कहा वो पटना से इतनी दूर आके जालंधर में रिक्शा चला रहा है बेटा? तो कहता है साहब गुर्बत बड़ी है वहाँ पे। तो मैंने कहा कि पढ़ा लिखा है कुछ कि नहीं? मैंने कहा अब्बा क्या करता है? कहता साहब अब्बा नशा करते हैं, अब्बा नशा करता है। और मैंने कहा कितने बहन भाई हो? किसी के 16, किसी के 17, किसी के ऐसे, किसी के वैसे, और सारे अनपढ़, और अब्बा सिर्फ नशा करता है और बच्चे पैदा करता है, और कोई काम नहीं है। और मैंने इंडिया में जितने मैंने हिंदू सिख फैमिलीज को मैंने देखा, 2 बच्चे, हद 3 थे। तो अब वो अगर हम वहाँ होते तो हम भी वो देखे ना, अब 250 मिलियन तो हम हो गए हैं, वो आप फिर सोच लें कि हमने इंडिया में क्या हाल करना था। सर अभी भी बुरा हाल वो है, लेकिन सर तभी मेरे पंजाब की आपने बात की सर। हिंदुस्तान के लोग ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान में जो पंजाबी हैं उन्होंने डोमिनेट करके रखा हुआ है पूरी कंट्री को। आपको लगता है सर फौज भी पंजाबी है, हर तरफ पंजाब का ज्यादा होल्ड है पाकिस्तान में, हर चीज पे पंजाब जो है वो ज्यादा पाकिस्तान को होल्ड करता है, बजाय इसके कि बाकी सूबे जो उन्हें कोई लिफ्ट ही नहीं कराई जाती। ये मुझे नहीं समझ आती। शायद हो, लेकिन मैं चूंकि मॉडर्न पॉलिटिक्स और मॉडर्न हिस्ट्री से बिल्कुल ना वाकिफ हूँ ना, तो इसके ऊपर मुझे समझ नहीं आती कि ये है। हो सकता है कि हो, मैं कुछ कह नहीं सकता इसके बारे में। बिल्कुल ये सही, नहीं है लेकिन कि खैर मैं डर रहा हूँ, मुझे पता ही नहीं। नहीं नहीं, मैंने तो आपसे नहीं कहा कि आप डर रहे हैं, बिल्कुल डरने की क्या बात है सर इसमें, डरने की तो कोई बात नहीं है। मगर मगर ये जरूर है कि बहरहाल जो आपने पहले कहा कि बिल्कुल बांग्लादेश अलग हो गया तो वो भी तरक्की कर गया, भारत भी बहुत आगे चला गया, तो कुछ ना कुछ गड़बड़ हमारे अंदर है और हमें यकीनन उसको देखना चाहिए और उसके ऊपर काम करना चाहिए कि हम ऐसे क्यों हैं। बहुत शुक्रिया सर कि आपने आज हाँ, ज्वाइन किया। थैंक यू सो मच। थैंक यू, थैंक यू आपकी सर। मेहरबानी, आपकी थैंक यू। मेहरबानी। आप